جب ہم تیز زبور کو پڑھتے ہیں ہمارے ذہن میں کیا آتا ہے کیا آپ سمجھتے ہیں ہری ہری چراغاہوں سے مراد یہ ہے کہ ہر طرف خوشحالی ہر طرف پراسپیرٹی ہر طرح بلیسنگز تو آپ غلط سوچتے ہیں اور راحت کے چشموں کے بارے میں آپ کیا سوچتے ہیں اور وہ چشمیں ایسے ہوں گے کہ وہاں پر آپ کو پانی کی کمی نہیں ہوگی تو آپ یہ غلط سوچتے ہیں اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں آج کی ویڈیو کے بعد آپ کا تئ زبور کو پڑھنے اور سمجھنے کا طریقہ مکمل طور پر تبدیل ہو جائے گا کیونکہ جو کچھ آج تک ہم نے تئی زبور کے بارے میں سنا ہے اس کی تفسیر ہو یا تفصیل ہو تو وہ بائبل مقدس کے مطابق نہیں ہے آج ہم جو ہے وہ تیز بور کو جو ہے وہ حقائق کی اینک میں دیکھیں گے کہ دراصل اس کا مقصد کیا ہے آج کی ویڈیو بہت ہی خاص ہونے والی ہے اور میں یہ چاہوں گا کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو بروقت مل سکے اور اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے خداوند آپ کو بلیس کرتا ہے اور آپ کی سوچ کو جنجوڑتا ہے اور آپ کو کچھ نیا سیکھنے کو ملتا ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور اس کو شیئر کیجئے گا تاکہ بہت سارے لوگ اس سچائی سے واقف ہو اور سچائی انہیں آزاد کرے ہم اس چینل پر خدا کے کلام کی علمی اور معلوماتی اور مکاشفاتی ویڈیوز اپلوڈ کرتے رہتے ہیں آج کی ویڈیو کو ہم جو ہے وہ تاریخی پس منظر میں اور بائبل مقدس کے حقائق کے مطابق دیکھیں گے پرکھیں گے اور اس کے بارے میں جانیں گے تی زبور کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلے ہمیں جو ہے وہ جگہ کے بارے میں پتا ہونا چاہیے جس کے بارے میں تہ زبور میں لکھا ہے اور اگر ہمیں اس جگہ کے بارے میں جو ہے وہ کوئی معلومات نہیں ہوگی تو ہم ہمیشہ جیسے آج تک کرتے آئے ہیں غلط تفسیر اور تشریح اور ترجمہ کریں گے آپ میں سے زیادہ تر لوگ جو ہے یہ نہیں جانتے ہوں گے کہ جہاں پر جو ہے وہ کرتا تھا اس کی جیوگرافیکلی لوکیشن کیسی تھی وہ کیسا ایریا تھا ہمارے نزدیک یہ ہے کہ شاید ایک ایسی سر سبز وادی تھی جہاں پر ہر طرف گھاس ہی گاس ہوتی تھی ہر طرف جو ہے وہ ہریالی ہی ہریالی ہوتی تھی اور پانی کے چشمے بہ رہے ہوتے تھے اور وہاں جو ہے وہ دودھ اپنی بیڑوں کو لے کر جاتا تھا کیونکہ جب ہم اس کی تفسیر کرتے ہیں تو ہمارے خادمین ایسا ہی ہمیں بتاتے ہیں کہ خدا میں یسو ہمارا چرواہا ہے اور وہ ہمیں ہری ہری چراغاہوں میں لے کر جاتا ہے جہاں پر ہر طرف جو ہے وہ خوشحالی ہو ہر طرف پانی ہو ہر چیز وافر مقدار میں ہو تو آپ نے آج تک غلط سنا ہے اب ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں پر دعوت جو ہے وہ بیڑوں کو چراتا تھا اس کی جیوگرافیکلی کیا ہے اور اس کے حقائق کیا ہیں کبھی آپ نے یہودیہ کے بیابان کو دیکھا ہے اگر نہیں دیکھا تو آپ جو ہے وہ سکرین پر اس ویڈیو کو بھی دیکھ رہے ہوں گے اور یہودیا کے جو بیابان تھے جہاں پر بیڑیں چرائی جاتی تھی وہ دیکھے کیسے ہیں اور ہم کیسا سوچتے ہیں یہ وہ جگہ ہے جہاں پر دعوت جب چرواہا تھا اپنی بیڑوں کو لے کر جاتا تھا اور تب بھی یہ ویسا ہی تھا جیسے آج ہے یہ نہیں ہے کہ یہ ایریا بدل گیا ہے اور یہ ویڈیو دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کا نظریہ چینج ہو جو پہلے ہے کیونکہ پہلے جو آپ نے سنا وہ تو بس سنی سنائی باتیں ہیں لیکن یہاں پر جب تئی زبور کو لکھتا ہے تو اس کے سامنے جو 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 ہے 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 وہ وہ صرف نہیں اس اس کے سامنے جو ہے اس کی زندگی کا ایک بہت اہم حصہ جو ہے اس نے اس زبور میں جو ہے وہ سمیٹ کا جو ہے وہ لکھا ہے کیونکہ شاعری کی یہ خوبصورتی ہے کہ وقت کو جو ہے وہ ایک ہی لائن میں جو بھی گزرا ہو یا دو لائنوں میں جو ہے وہ بیان کیا جا سکتا ہے لیکن جب ہم اس کی گہرائی میں اترتے ہیں تو وہ پرتوں کے بعد پرتے کھلتی جاتی ہیں اب سب سے پہلے جب بھی اس زبور کو لوگ پڑھتے ہیں جو سب سے خاص بات مس کرتے ہیں وہ چرواہا ہے نہ کہ بیڑے ہیں اور یہ زبور ہے یہ شروع ہی یہاں سے ہوتا ہے کہ خداون میرا چپان ہے اور پرانے عہد نامہ میں خدا کا لفظ ایک بہت ہی زیادہ اہمیت رکھتا ہے سو so, جب ہم اس زبور کو شروع ہی کرتے ہیں تو وہاں سے ہمیں پتا ہونا چاہیے کہ یہ زبور جو ہے وہ چرواہے کی طرف جو ہے وہ ہماری توجہ دلا رہا ہے اور دعود اپنی زندگی کے تمام تجربات کی بنیاد پر یہ کہہ رہا ہے کہ وہ میرا چرواہ ہے اور اس نے مجھے کس کس طرح جو ہے وہ لیڈ کیا اور کن کن حالاتوں میں اس نے مجھے سنبھالے رکھا میرے ساتھ رہا وغیرہ وغیرہ جو بھی آپ اس زبور میں پڑھیں گے آگے تو آپ کو یہ ساری باتیں سمجھ لگ جائیں گی سو so, اس زبور کا مین مقصد چرواہا ہے نہ کہ بھیڑے ہیں میں بھی آپ کو یہ باتیں سننے میں عجیب لگیں لیکن فرصت سے کبھی سوچیں صرف سنی سنائی باتوں پر یقین نہ کریں یہ کلام کے بید ہیں میں اس کو مزید گہرائی میں لے کر جاتا ہوں یہودیہ کے جو بیابان ہیں جب ہم ان کو جو ہے وہ دیکھتے ہیں اور ان کو ابزرو کرتے ہیں تو یہ بیابان ایک خشک بنجر اور بہت ہی سخت قسم کا خطہ ہے جہاں پانی خوراک کے وسائل محدود ہیں اور انسان یا جانوروں کے لیے یہاں پر رہنا بہت ہی مشکل ہے اور یہاں پر جو ہے وہ دعود اپنی بیڑوں کو جو ہے وہ لے کر جاتا تھا چراتا تھا ہم دیکھتے ہیں کہ چرواہے کا کیوں اس زبور میں اہم رول ہے اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ جس طرح کا یہ ایریا ہے بیڑے جو ہے وہ مکمل طور پر چرواہے پر ڈپینڈ کرتی ہیں بیڑوں کو تو کچھ پتا نہیں ہوتا کہاں پر چرواہے نے لے کر جانا ہے تو یہ ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ ہمیں یہ میسج اس زبور میں مل رہا ہے کہ یہ چرواہے کے بارے میں ہے چرواہے پر بھروسہ کرنا بیڑوں کے لیے کتنا ضروری ہے کیونکہ چرواہا جانتا ہے یہاں پر نہ بیڑوں کی وزڈم کی بات ہوئی ہے نہ یہاں پر یہ بات ہوئی ہے کہ بیڑے جو ہے وہ اپنی مرضی کریں گی یا یہ بات ہوئی ہے کہ بیڑے اپنے آن سے یا جو بھی ہے تو اس سے جو ہے وہ کچھ خوراک وغیرہ حاصل کر سکیں گی ایسا کچھ بھی نہیں ہے بلکہ اس زبور میں چرواہے کی وفاداری اس کی محبت کو جو ہے وہ بیان کیا گیا ہے اور اس لیے ہم کلام کے زیادہ تر ہی کو مس کر جاتے ہیں ان کا جو مطلب ہوتا ہے وہ دراصل خادمین پریچ نہیں کرتے اور وہ پریچ کرتے ہیں جن کا تعلق لوگوں سے ہوتا ہے اور اس زبور کا تعلق خادموں نے بیڑوں سے جوڑ دیا جبکہ یہ چرواہے سے ہے ابھی میں ایک دفعہ یہ سارے زبور کو پڑھتا ہوں اور دیکھیں کہ ہر ایک آیت میں چرواہے کی طرف اشارہ کیا گیا ہے نہ کہ بھیڑوں کی طرف خداوند میرا چوپان کمی نہ ہوگی اب یہاں پر کمی کی جو بات ہے اس کو بھی ہم نہیں سمجھتے یہاں پر دیکھیں کہ پہلی ہی آیت میں خداوند میرا ہے یعنی کہ خداوند جو چوپان ہے چرواہ ہے اس کی طرف اشارہ ہو رہا ہے دوسری آیت میں لکھا ہے وہ مجھے ہری ہری چراغہ میں وہ مجھے یعنی کہ کون وہ اور وہ کس کے لیے استعمال کیا گیا ہے چرواہے کے لیے گاڈ کے لیے خدامن کے لیے یہوا کے لیے وہ مجھے ہری ہری چرا گاؤں میں بٹھاتا ہے یہاں پر بیڑوں کا کوئی اہم کردار نہیں ہے. وہ مجھے آیت کے اگلے حصے میں لکھا وہ مجھے راحت کے چشموں کے پاس وہ مجھے کون خدامن وہ میری جان کو بحال کرتا ہے کون بحال کرتا ہے بیڑوں کی یہاں پر بات نہیں ہو رہی وہ میری جان کو اور پھر تیسری آیت کے دوسرے حصے میں لکھا وہ مجھے اپنے نام کی خاطر وہ مجھے کون خدامن چرواہا بلکہ ہاں موت کے سائی کی وادی میں سے میرا گزرو میں کسی بلا سے نہیں ڈروں گا کیوں کیونکہ تو،, تو سے مراد خداون چرواہا میرے ساتھ ہے اس لیے میں کسی بلا سے نہیں ڈروں گا آگے پانچ آیت میں لکھا ہے تو میرے دشمنوں کے روبرو تو یعنی کہ خداوند جو میرا چرواہا ہے تو میرے دشمنوں کے روبرو میرے آگے دسترہاں بچھاتا ہے اور پانچویں آیت کی اگلی لائن میں لکھا ہے یعنی کہ چرواہے کی طرف اشارہ ہو رہا ہے اور میں ہمیشہ اب اس زبور کی ہر ایک آیت جو ہے وہ صاف صاف بتا رہی ہے کہ یہ چرواہے کی بات ہو رہی ہے اور ہمارے خادمین کیا بتاتے ہیں آپ کو پتہ ہے اور دعود نے یہ زبور لکھا ہی اس لیے تھا تاکہ لوگ جو ہے وہ اس بات کو سمجھے کہ واہ کتنا وفادار اپنی بیڑوں کے ساتھ ہوتا ہے اس لیے یسو نے کہا کہ اچھا چرواہا میں ہوں یسو یہ ساری چیزوں کو جانتا تھا اس کو ہم مزید کھولتے ہیں خداون میرا چوپان ہے مجھے کمی نہ ہوگی یہودیہ کے بیابان میں بیڑ بکریاں اپنی بقا کے لیے مکمل طور پر چرواہے پر انصار کرتی ہیں وہاں سبزہ نہ ہونے کے باوجود چرواہا جانتا ہے کہ کہاں چارہ موجود ہے کہاں پانی کے چشمے ہیں اور کس رستے سے ان جانوروں کو محفوظ طریقے سے لے جایا جا سکتا ہے اسی طرح زبور میں کہہ رہا ہے کہ اگر خداون ہمارا تو ہمیں کسی چیز کی کمی نہیں ہوگی چاہے ہمارے ارد گرد کیسے ہی حالات کیوں نہ ہوں وہ مجھے ہری ہری ہے گاہوں میں, میں چراگاہیں بہت کم ہوتی ہیں لیکن چرواہ اپنی بیڑ بکریوں کو ایسی جگہوں پر لے جاتا ہے جہاں سبزہ موجود ہوتا ہے جب یہودیہ کے بیابان کو ہم سٹڈی کرتے ہیں تو وہاں پر وسائل بہت ہی محدود ہوتے ہیں اور وہاں پر جو ہے وہ ہری ہری چرا گاہیں وہ نہیں ہوتی کہ ہر طرف وہ ہریالی ہوتی ہے نہیں نہیں ابھی آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہوں گے کہ وہاں مٹی کے جو چھوٹے چھوٹے پیس پڑے ہوتے ہیں یا مٹی کے جو چھوٹے چھوٹے حصے پڑے ہوتے ہیں یا جو مٹی پڑی ہوتی ہے اور ان کے ساتھ چھوٹی چھوٹی جو گھاس اگتی ہے وہ دراصل ہری ہری چراگاہیں ہیں اور دعوت انہی کی بات کر رہا ہے کہ دعوت یہ کہہ رہا ہے کہ وہ اس بھیانک بیابان میں بھی وہ ایسے بیابان میں جہاں پر وسائل بہت محدود ہیں اور اس کو پتا ہے کہ اس نے کون سے ایریے میں لے کر جانا ہے جہاں پر یہ ہری ہری گاس اگی ہوئی ہے جہاں پر یہ ہری ہری چراغاہیں ہیں اور وہاں پر پانی ملنا بہت مشکل ہوتا ہے وہ ان چیزوں کو بھی بیان کرتا ہے دعوت یہ علامتی طور پر خدا کی فراہمی کو ظاہر کرتا ہے جو انسانوں کو سخت حالات میں بھی سکون اور روحانی خوراک مہیا کرتا رہتا ہے وہ مجھے راحت کے چشموں کے پاس لے جاتا ہے یہودیہ کے بیابان میں پانی زندگی کے لیے سب سے قیمتی چیز ہے لیکن وہ آسانی سے دستیاب نہیں ہوتا چرواہے کو پتا ہے کہ چشمے یا کنویں کہاں پر ہیں اور وہ اپنے جانوروں کو ان کی پیاس بجھانے کے لیے وہاں لے جاتا ہے ان کی رہنمائی کرتا ہے اسی طرح خدا اپنی رہنمائی سے ہمیں روحانی سکون اور تازگی فراہم کرتا رہتا ہے چاہے دنیا میں کیسے ہی حالات کیوں نہ ہو بیابان میں تھکن اور بھوک کی حالت میں بھیڑ بکریوں کو چرواہے کی رہنمائی پر مکمل اعتماد ہوتا ہے بیڑے مکمل طور پر چرواہے کی رہنمائی پر یقین رکھتی ہیں جب آپ اس زمین پر اس دنیا میں حالات سے تھک جاتے ہیں تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں خدا ہماری جانوں کو بحال کرنے کی قدرت رکھتا ہے اور وہ ہماری جانوں کو ضرور بحال کرتا ہے ہمیں نئی توانائی ہمیں نئی طاقت ہمیں نیا زور ایمان بخشتا ہے اپنے نام کی خاطر وہ مجھے صداقت کی راہوں پر لے چلتا ہے بیابان میں صحیح رستے پر چلنا زندگی اور موت کا سوال ہوتا ہے ایک غلط قدم کسی خطرناک وادی یا دشمن کے قریب لے جا سکتا ہے چرواہا اپنی بھیڑ بکریوں کو محفوظ رستے پر لے جاتا ہے دعود یہاں پر خدا کے کردار کی طرف اشارہ کرتا ہے جو ہمیں نہ صرف حفاظت فراہم کرتا ہے بلکہ راستوازی بازی کے رستوں پر سچائی کے رستوں پر ایسے رستوں پر نہیں جن کی انتہا پر موت ہے کلام میں لکھا ہے کہ بہت راہیں ہیں جن کی انتہا پر موت ہے لیکن ادام یوسف جن راہوں پر ہمیں لے کر جاتا ہے وہاں پر موت نہیں ہوتی کہ موت کے سائے کی وادی میں سے میرا گزر ہو یہودیا کے بیابان میں موت کے سائے کی وادی سے مراد یہ ہے کہ ایسی گہری وادیاں ہیں جہاں پر چور جانوروں کے شکاری یا خطرناک موسم کا ان کو سامنا کرنا پڑ سکتا ہے دعوت جو ہے وہ اس زبور میں اپنی جو ہے وہ حالت کو بیان کر رہا ہے کہ خدا کی موجودگی خوف کو ختم کر دیتی ہے چاہے جو ہے وہ حالات کتنے مرضی خوفناک ہوتے جائیں چاہے موت میں سے بھی گزریں دعوت یہاں پر جو ہے وہ اپنے اس واقعہ کو بھی جو ہے وہ بیان کر رہا ہے جب سول نے اس کو مارنا چاہا خدا نے بہت دفعہ جو ہے وہ سول کے ہاتھوں سے جو ہے وہ کو بچایا خدا نے جو ہے وہ اس کو موت کی وادیوں سے جو ہے وہ نکالا میں وہ ساری چیزیں تو بیان نہیں کر رہا لیکن تھوڑی تھوڑی چیزیں آپ سے بیان کر رہا ہوں تو میرے دشمنوں کے روب, روب میرے آگے دسترخوام بچھاتا ہے بیابان میں جہاں ہترات ہر طرف ہو سکتے ہیں یہ تصور کرے خدا کے تحفظ اور فراہمی کی اور تیری لاٹھی سے مجھے تسلی ہے

وہ ان کے روب روپ میرے لیے یہ سب چیزیں کر رہا ہے کیوں کر رہا ہے کیونکہ وہ میرا اچھا چرواہا ہے اور وہ بھیڑوں کے لیے جان بھی دینا جانتا ہے تیری آسا اور تیری لاٹھی سے مجھے تسلی ہے یہ دونوں چیزیں جو ہے وہ چرواہے کے پاس ہوتی تھی ان کا ایک جو ہے وہ بہت بڑا بید ہے لیکن یہ ویڈیو میں شاٹ ہی بنا رہا ہوں تو اس لیے اس پر زیادہ بات نہیں کروں گا کسی دن میں اس کے بارے میں مکمل ڈٹیل کے ساتھ آپ کو بتاؤں گا کہ آسا اور لاٹھی سے مراد کیا ہے تو نے میرے سر پر تیل ملا ہے تیل ملنے سے مراد یہ ہے کہ بیڑے جانتی ہیں کہ جب ان کے ساتھ کچھ حادثہ ہوتا ہے تو وہ ان کے سروں پر تیل مل کر ان کو جو ہے وہ رہائی دیتا ہے قدیم زمانہ میں یہ ہوتا تھا کہ چرواہے جو تھے وہ جب اپنی بیڑوں کو لے کر جاتے تھے تو بیڑوں پر حشرات اور مکھیاں جب بیٹھتی تھی اور حشرات یا مکھیاں جب بیڑوں کے کانوں اور ناکوں کے ذریعے ان کے دماغ کے اندر جو ہے وہ چلی جاتی تھی تو وہ وہاں پر انڈے دے دیتی تھی تو ان انڈوں سے جب لاروے نکلتے تھے تو وہ بیڑوں کے جو ہے وہ دماغ کھانا شروع کرتے تھے اور اس حالت سے بچنے کے لیے بیڑے جو ہے وہ سر پٹک پٹک کر جو ہے وہ اپنی جان دے دیتی تھی تو ایسے میں چرواہے کو پتہ تھا کہ اس نے کیا کرنا ہے اس لیے دو نے کہا کہ اس نے میرے سر پر تیل ملا ہے کیوں کیونکہ جب وہ تیل لگایا جاتا تھا تو وہ حشرات یا وہ مکھیاں جو ہے وہ ان بیڑوں کے قریب نہیں آتی تھی اور بائبل مقدس میں جب ہم انوائنٹنگ یا مسے کی بات کرتے ہیں تو مسا یا انوائنٹنگ کا مطلب ہے کسی چیز کے ساتھ رب کرنا یا رگڑنا سو so چرواہا جانتا ہے کہ اس نے اپنی بیڑوں کو کون سی جگہ لے کر جانا ہے چرواہا جانتا ہے کہ کہاں پر پانی ملے گا چرواہا جانتا ہے کہ اپنی بیڑوں کو جب وہ بیمار ہوں گی تو ان کے لیے کیا کرنا ہے یہ پورا زبور مکمل طور پر جو ہے وہ چرواہے کے بارے میں ہے میرا پیالہ لبریز ہوتا ہے بیابان میں کم دستیابی کے باوجود خدا کے بے پیان رحمت اور فراوانی کی بات کرتا ہے یہ اس بات کا اعتراف ہے کہ خدا کی برکتیں ہمیشہ ہمارے لیے کافی سے زیادہ ہوتی ہیں جہاں پر چیزیں ممکن نہیں ہوتی چرواہا وہاں پر بھی جو ہے وہ ہمیں مہیا کرتا ہے اور ہمیں جو ہے وہ کسی چیز کی کمی ہوتی نہیں ہے کیوں میں نے یہودیہ کے بیابان کو آپ کے سامنے پیش کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ جانیں کہ وہ دعود بات کیا کر رہا ہے دعود کیا کہہ رہا ہے ہماری سوچ کو مکمل طور پر تبدیل کر دے گا اب میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ دیکھیں کہ جب ہم جو ہے وہ چرواہے کی جو ہے وہ پرسنیلٹی یا ذات اس زبور میں سے دیکھتے ہیں تو اس کی جو ہے وہ قربانی اور اس کی محبت کا وہ گہرا پہلو ہمارے سامنے کھلتا ہے جو آج سے پہلے ہم نے نہیں سوچا یا نہیں دیکھا چرواہے کو اس بیابان میں چارہ تلاش کرنے کے لیے کتنی محنت کرنی پڑتی ہوگی پانی تلاش کرنے کے لیے کتنی محنت کرنی پڑتی ہوگی اور جانوروں سے بچانے کے لیے کتنی محنت کرنی پڑتی ہوگی جب کوئی بیڑ گم جاتی ہوگی تو چرواہا اس کو کس طرح یا وہ تلاش کرتا تھا خطرناک پہاڑی سلسلے میں کس طرح خطرناک بیا بان میں کس طرح وہ تلاش کرتا ہوگا اندھیری جگہوں میں خطرناک جگہوں میں لیکن وہ یہ کہتا ہے کہ خداون میرا چپان ہے مجھے کمی نہ ہوگی باوجود دنیا کیسی ہے لیکن پھر بھی ہمارا چرواہ ہمارے لیے دنیا میں سے ہمارے لیے ایسی جگہیں ڈھونڈتا ہے جہاں پر ہمیں راحت ملے جہاں پر ہماری زندگیاں بحال ہو جائیں میں یہ نہیں کہتا کہ خدا نے آپ سے یہ وعدہ کیا ہے کہ ساری دنیا کی دولت آپ کو دے دے گا لیکن خدا میں یسو نے یہ آپ سے وعدہ ضرور کیا ہے کہ میں تمہیں کبھی بھی تنہا نہیں چھوڑوں گا اس زبور میں بھی دعوت یہ ہر آیت میں یہی کہہ رہا ہے کہ وہ مجھے تنہا نہیں چھوڑ رہا اور اس لیے مجھے فخر ہے اس لیے میرا توکل اس پر ہے اس کے آسا اور لاٹھی پر ہے اس کے ہاتھ پر ہے کیوں ہے کیونکہ اس نے مجھے اس طرح کے حیبتناک ناک اور ڈراؤنے اور خوفناک بیابان بان میں بھی اکیلا نہیں چھوڑا بلکہ میری رہنمائی اس نے کی ہے تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کلام کے بیدوں کو سمجھیں آپ کی زندگی تبدیل ہو جائے گی آپ اپنا دھیان جو ہے وہ یسو کی طرف لگائیں کلام میں لکھا سچائی سے واقف ہو سچائی تمہیں آزاد کرے گی اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے خدا نے واقعی آپ کو بلس کیا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں اس ویڈیو کو ضرور دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ لوگ اس سچائی سے واقف ہوں تاکہ سچائیوں نے آزاد کرے اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو بروقت مل سکے خداوند آپ کو برکت دے